سپریم کورٹ میں مردم شماری میں تاخیر کے حوالے سے از خود نوٹس کی سماعت ہوئی۔ حکومت کی طرف سے مردم شماری کی تاریخ نہ دینے پر عدالت شدید برہم۔ حکومت کی نیت ہی ٹھیک نہیں، تمام سیاسی جماعتوں کو یہی سٹیٹس کو سوٹ کرتا ہے۔ ہم 5 ماہ سے یہ کیس سن رہے ہیں۔ مارچ 2016 میں یہ تمام مشق مکمل ہو جانا چاہیے تھی۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ فوج مصروف ہے، مردم شماری کروانے میں 3 ماہ لگیں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کل الیکشن کمیشن کہے گا فوج کے بغیر الیکشن نہیں ہو سکتے، مردم شماری کے بغیر 2018 کے الیکشن مذاق ہوں گے۔ مردم شماری ہوگی تو نئی حلقہ بندیاں ہوں گی۔ آئین کے مطابق مردم شماری نہ کرائی گئی تو وزیر اعظم عدالت کے کٹہرے میں ہوں گے۔ تحریری طور پر عدالت کو بتائیں، 15 مارچ کو مردم شماری شروع ہو کر 15 مئی تک ختم ہو جائے گی۔ مقدمے کی سماعت 7 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی۔